قیامت کے دن بندے سے سب سے پہلا سوال نماز کا ہو. قرآن بتاتا ہے کچھ لوگ کھینچ کے گھسیٹ کے جہنم کو لے جائے جا رہے ہوں گے. لوگ ان کو ملیں گے, ان کو کہیں گے ما سالہ کا کم فی سقر, تم جہنم کو کیوں جا رہے ہو, کیا ہوا؟ تو وہ کیا کہیں گے؟ لم نکو من المسلی, ہم نماز نہیں پڑھا کرتے تھے, اور بہت اچھے اعمال تھے لیکن نماز نہیں پڑھا کرتے تھے. آج جہنم میں جانے کا سبب یہ ہے.